السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ہے آپ کا اپنے چینل ناز کریشن میں۔ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ تو فرینڈز، آج میں آپ کے لیے لیٹسٹ سیکرٹ کرتیز لے کر آئی ہوں۔ اس میں آپ کو پلازو اینڈ دھوتی کرتی اینڈ پینٹ سب دیکھنے کو ملے گا۔ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو دوسری ویڈیو دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئکن دبانا بالکل مت بھولیے گا۔ اس سے آپ کو میری ویڈیو کی ہر اپڈیٹ ملتی رہے گی۔